أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. आज जिस टॉपिक पे मैं बात करना चाह रहा हूँ वो रमज़ान अल मुबारक के हवाले से। मुझे बहुत ज़्यादा बहनों ने और बहुत ख़वातीन ने कमेंट्स के ज़रिए से और मैसेज पर हमारी जो वीडियोस हैं उनके लास्ट में कमेंट्स के ज़रिए से बताया है कि हम काफ़ी ज़्यादा अमल कर चुके हैं, देसी जड़ी बूटियाँ और ना जाने क्या क्या चीज़ इस्तेमाल कर चुके हैं, लेकिन हमारे चेहरे पर कोई पुरकशिश नहीं बन पा रहा और नूर नहीं आ रहा। तो मेरी उन बहनों से गुजारिश है, आप अगर अपने चेहरे पर नूर लेके आना चाह रही हैं और ख़ूबसूरती लेके आना चाह रही हैं तो आप सबसे ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह पाक का ज़िक्र करें। और रमज़ानुल मुबारक के महीने में जो अमल मैं आपको बता रहा हूँ, इस अमल को अगर आप करेंगी तो इंशाअल्लाह आपका चेहरा बहुत हुसीन और जमील हो जाएगा और आपके चेहरे पर बहुत ही ज़्यादा रौनक आ जाएगी। अब वो अमल क्या है जिस अमल को करने की वजह से चेहरा रौनक हो जाता है और चेहरे पे खूबसूरती आ जाती है, वो अमल मैं आपको बता देता हूँ। उस अमल को इंशाअल्लाह जो भी करता है चेहरा बहुत हसीन और जमील हो जाता है। अब वो अमल आज़ान का है। जो शख्स आज़ान का जवाब देता है अल्लाह पाक उसको 3 नेमतें अता फरमा देते हैं। अल्लाह पाक उसकी नस्लों से नमाज और सजदे नहीं छीनते, उसकी नस्लों में इबादत गुजार पैदा फरमा देते हैं और ऐसी नस्लें पैदा फरमा देते हैं जो अल्लाह के नाम से मोहब्बत करने वाली और दीन से मोहब्बत करने वाली होती हैं। दूसरा फ़ायदा उसको ये होता है कि उसका खात्मा बिलखैर होता है और आखिरी वक़्त में शैतान के गुमराह करने से निजात मिलती है, क्योंकि आखिरी वक़्त में शैतान की कोशिश होती है इससे कलमा छीन लिया जाए और इसको कलमा ना दिया जाए ताकि वो जहन्नम में मेरे साथ जलता रहे। शैतान का सबसे ज़्यादा वार इंसान पर उस वक्त होता है जब उसका आखिरी वक़्त होता है और इसीलिए हर इंसान मरने वक़्त अल्लाह पाक से ये मांगता है, ए मेरे अल्लाह मुझे मरते वक़्त कलमा तैयबा नसीब अता फरमा। और जो शख्स आज़ान का जवाब देता है अल्लाह पाक उसका खात्मा बिलखैर करते हैं। और तीसरा, जो शख्स आज़ान के जवाब में आज़ान का जवाब देता है अल्लाह पाक उसको ये नेमत अता फरमा देते हैं कि उसका चेहरा चौदवी के चाँद की तरह चमकने लगता है, उसके चेहरे पे बहुत ही ज़्यादा हुस्न आ जाता है और उसका चेहरा काफ़ी ज़्यादा रौनक हो जाता है, उसके चेहरे पे काफ़ी खूबसूरती आ जाती है। अल्लाह पाक ये उसको ये नेमत अता फरमा देते हैं। अब ये कितनी बड़ी नेमत है, और सबसे बड़ी नेमत तो ये है कि अल्लाह पाक हमारी नस्लों से नमाज और सजदे को नहीं छीनते, और जिससे अल्लाह पाक ये नेमत ना छीने तो उसको कितनी बड़ी खुशनसीबी होती है कि अगर हमारी औलाद अल्लाह पाक का नाम लेने वाली होगी और अल्लाह पाक को याद करने वाली होगी तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी कामयाबी है। एक मर्तबा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक कब्र के करीब से गुज़र रहे थे। उन्होंने देखा अपनी आंखों से, क्योंकि अल्लाह पाक ने अम्बिया को ये मौइज़ा अता किया होता है और ख़ास करके हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को ये मौइज़ा दिया था कि वो अल्लाह पाक के हुक्म से मुर्दों को ज़िंदा कर लिया करते थे और अल्लाह पाक के हुक्म से कब्र में जो भी सवालात होते, मुनकर नकीर आते, वो अज़ाब के फरिश्ते जब किसी मैयत को अज़ाब दे रहे होते तो वो खुद अपनी आँखों से देख लिया करते थे।
ایک قبر سے قریب سے گزرتے ہوئے انہوں نے یہ ماجرا دیکھا کہ ایک قبر پر ایک گناہگار شخص پڑا ہے اور اس کی قبر میں اتنا سخت اس کو عذاب ہو رہا ہے، وہ عذاب کے مارے بہت ڈرا ہوا ہے، بہت کانپا ہوا ہے اور بہت ہی زیادہ غم زدہ ہے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام چل پڑے، کیونکہ انبیاء تھے، انہوں نے یہ چیز اپنے آنکھوں سے دیکھی اور واپسی پر کچھ ہی دیر بعد اسی قبر سے ان کا گزرا ہوا۔ جب واپس پر انہوں نے یہی چیز حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے دیکھی کہ اسی قبر پہ جس پہ کچھ دیر پہلے اللہ پاک کا عذاب آ رہا تھا، اب اسی قبر پہ رحمت کے فرشتے آئے ہوئے ہیں، نیت بہت زیادہ خوش ہے۔ تو اللہ پاک نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے حضرت اللہ پاک سے یہ بات پوچھی، اے میرے اللہ بتا دیجیے یہ کیا معاملہ ہے، یہ کیا معاملہ ہے، یہ شخص کون ہے، اس کا کون سا ایسا عمل ہے جس کی وجہ سے اس پر کچھ دیر پہلے عذاب ہو رہا تھا اور کچھ ہی دیر بعد اس پر عذاب کی بجائے اس پر آپ نے اتنا کرم فرما دیا ہے کہ وہ اپنی قبر میں ہنس رہا ہے، اپنی قبر میں بہت زیادہ خوش ہے، جنت کے باغوں میں سے اس کا باغ بن چکی ہے، وہ کون سا عمل ہے؟ تو اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا، اے موسیٰ، جب تیرا پہلے گزرا ہوا تھا اس وقت اس پر عذاب اس کے گناہوں کی وجہ سے ہو رہا تھا، کیونکہ ایک گناہگار ترین شخص تھا، اور جب دوبارہ تم گزر رہا تھا دوبارہ تم نے یہی چیز اس کے ساتھ دیکھی کہ اس پہ بہت زیادہ انعام ہو رہا ہے اور یہ جنت کے باغوں میں سے اس کا ایک قبر اس کی باغ بن چکی ہے۔ تو اس وقت اس کا بیٹا جب یہ فوت ہو چکا تھا تو اس کے حمل ٹھہر گیا تھا، حمل ٹھہرنے کی وجہ سے، حمل کے ٹھہرنے کی وجہ سے اس کا بیٹا اب بڑا ہو چکا ہے اور وہ مسجد میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا سیکھ رہا ہے، اور اس بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے سیکھنے کی وجہ سے میں نے اس کے گناہوں کو معاف فرما دیا ہے اور اس سے عذاب کو ختم فرما دیا ہے اور اس کی قبر کو جنت کے باغوں سے باغ بنا دیا ہے۔ یہ وہ عمل ہے جس وجہ سے میں نے اس پر یہ کرم کر دیا ہے، اپنا کرم کر دیا ہے۔ تو نیک اولاد کے ذریعے سے اگر ہماری اولاد نیک ہوگی تو اس کے ذریعے سے ہماری قبریں بھی اللہ پاک ہمیں اپنی قبروں میں بھی راحت عطا فرما دیں گے، اور جو شخص اذان کا جواب دیتا ہے اللہ پاک اس کی نسلوں کو نماز اور سجدے کا عادی بنا دیتی ہیں، جو اپنے والدین کو عذاب سے ٹال سکتے ہیں، اور اس کو اللہ پاک چہرے پہ نور اور کشش عطا فرما دیتے ہیں۔ اب یہ کرنا کس طریقے سے ہے؟ جو شخص چاہتا ہے کہ اس کے چہرے پہ داغ دبے بہت زیادہ ہیں، طرح طرح کے چیزیں استعمال کر چکا ہے لیکن کوئی اثر نہیں ہو رہا، تو ان سے گزارش ہے کہ رمضان المبارک میں آپ نے نماز ظہر اور نماز عصر کو جب مؤذن اذان دیتا ہے جو الفاظ کہتا ہے آپ نے ان کے سب الفاظ کو دہرانا ہے، اور جب مؤذن حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کہتا ہے تو آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا ہے، اور پڑھ کے اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے پورے چہرے پہ آپ نے وہ ہاتھ ڈال دینے ہیں، اور اس کو جس طرح دعا ہوتی ہے اس طریقے سے پورے چہرے پر آپ نے ہاتھ ملنے ہیں۔ جہاں جہاں آپ ہاتھ ملیں گے انشاءاللہ وہ جگہ کیل مہاسے کوئی داغ دبے ہوئے مکمل طور پہ ختم ہو جائیں گے۔ یہ بہت ہی بڑا روحانی عمل ہے، اس عمل کی وجہ سے اللہ پاک آپ کے چہرے پہ بہت رونق پیدا فرما دیتے ہیں اور چہرہ بہت زیادہ روشن ہو جاتا ہے۔ جو شخص اذان دیتے ہوئے مؤذن جو الفاظ کہتا ہے اس الفاظ کو دہرائے گا، اور جب مؤذن حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کہے تو آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ کے اپنے ہاتھوں پہ دم کر کے چہرے پہ پھیر لینا ہے۔ اس عمل کی بدولت اللہ پاک آپ کے چہرے کو بہت حسین و جمیل اور روشن منور کر دیتے ہیں۔
بہت بڑا عمل ہے۔ جو شخص اس عمل کو کرتا ہے اللہ پاک اس کے چہرے کو نور سے بھر دیتے ہیں۔